فینا صابن جلد کو صاف اور تر و تازہ رکھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ جلد کی گہرائی سے صفائی کرتا ہے اور نرمی بخشتا ہے۔ فینا صابن خاص طور پر سادہ اور روزمرہ استعمال کے لیے موزوں ہے اور اس کی قیمت اور مناسب معیار بھی بہتر ہے اور اس کے استعمال سے آپ کے جسم پر ایک الگ رونق اور چمک آئے گی۔ ڈیٹول صابن جراثیم کش خصوصیات کے لیے ڈیٹول صابن جراثیم اس میں موجود اینٹی بیکٹیریل فارمولہ آپ کی جلد کو جراثیم سے پاک کرے اور یہ جلد کو صاف کرنے کے ساتھ ساتھ بیماریوں سے بھی بچاتا ہے۔ یہ بچوں اور بڑوں کے لیے یکساں ہے۔ طبی ماہرین بھی اس کی سفارش کرتے ہیں۔ یہ صفائی، حفاظت اور تازگی کا بہترین امتزاج ہے۔ اس میں اینٹی بیکٹیریل فارمولہ جو آپ کی جلد کو ڈیٹول کا استعمال نہ صرف جلد کی سطح میں میل کچیل صاف کرتا ہے بلکہ جراثیم اور بیکٹیریا کو بھی ختم کرتا ہے۔ اس کی طبی خوشبو جسم میں تازگی بخشتی ہے۔ پالمولیو صابن قدرتی خوشبو اور جلد کو نرم بنانے والے اجزاء سے بھرپور ہوتا ہے۔ یہ نہ صرف جلد کو صاف کرتا ہے بلکہ اس میں نرمی بھی فراہم کرتا ہے۔ اس کی خوشبو دلکش اور دیرپا ہوتی ہے۔ خوبصورتی اور نرمی کے لیے یہ ایک بہترین صابن ہے جو آپ کی جلد کو انتہائی خوبصورت بنائے۔ لکس ایک مشہور صابن ہے جو خوبصورتی کا دوسرا نام جانا جاتا ہے جو خوشبودار جھاگ کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس جلد کو نرم و ملائم اور خوشبودار بناتا ہے۔ خواتین خاص طور پر اس کو پسند کرتی ہیں۔ اس کا استعمال نہایت خوشگوار بناتا ہے اور دن بھر تازگی کا احساس۔ لائف بوائے ایک جراثیم کش صابن ہے جو صفائی اور حفاظت کے لیے مشہور ہے۔ خاص طور پر بچوں اور اسکول جانے والے افراد کے لیے مفید ہے۔ یہ ہاتھوں اور جسم کے جراثیم پاک کرتا ہے۔ اس کی خوشبو تر و تازہ ہوتی ہے جو جلد کو نرم رکھتا ہے۔ لائف بوائے کی خاص بات اس کی طاقتور جراثیم کش تاثیر ہے جو عام صابنوں کے مقابلے میں زیادہ مؤثر ہوتی ہے۔ اس کی خوشبو تر و تازہ طبی نوعیت کی ہوتی ہے جو صفائی کا احساس دلاتی ہے۔ لائف بوائے نہ صرف جسم کی صفائی بلکہ صحت مند طرز زندگی میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بیماریوں سے بچاؤ میں مدد دیتا ہے۔ ہر گھر میں موجود ہونا چاہیے۔ یہ خاص طور پر اس کے لیے تیار کیا گیا ہے جو جلد میں جراثیم کا خاتمہ کیا جا سکے۔ روپ صابن خوبصورتی بڑھانے کے دعووں کے ساتھ بازاروں میں دستیاب ہے۔ اس کا استعمال جلد کو صرف نرم رکھنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ چہرے کے داغ دھبے اور جھریاں چھائیاں ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ڈک صابن جلد کو صاف کرنے کے ساتھ ساتھ خوشبودار بھی بناتا ہے۔ اس کی جھاگ اچھی ہوتی ہے اور نرمی بخشتی ہے۔ یہ سستا اور آسانی سے دستیاب ہے۔ خواتین مرد دونوں میں استعمال کے لیے موزوں ہے۔ سادہ مگر کارآمد صابن ہے۔ پیئرز ایک شفاف صابن ہے جو جلد کے لیے بہت نرم اور ہلکا ہوتا ہے۔ حساسیت کے لیے بہترین انتخاب ہے۔ اس میں گلیسرین موجود ہوتی ہے جو جلد کو نرمی فراہم کرتی ہے۔ روزمرہ استعمال کے لیے موزوں ہے اور اعتماد کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے استعمال سے آپ کی نہ صرف جلد اچھی ہوگی بلکہ آپ کے جسم کو بھی خوبصورتی ملے گی۔ فیس فریش ایک خوبصورتی کے لیے جانا مانا صابن کہلاتا ہے۔ فیس فریش صابن جلد کو نکھارنے، داغ دھبے دور کرنے کے لیے مشہور ہے۔ یہ خاص طور پر چہرے کے لیے بنایا گیا ہے۔ جلد کو نرم اور چمکدار بناتا ہے۔ بیوٹی صابن کی کیٹیگری میں مقبول ہے۔ نوجوان لڑکیاں اسے خاص پسند کرتی ہیں۔ رائل لیدر صابن ایک خوشبودار اور خوبصورتی بڑھانے والا صابن ہے جو خاص طور پر جلد کی صفائی، نرمی اور خوشبو کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ صابن اپنی معیاری خوشبو، پرکشش جھاگ اور دلکش پیکنگ کے باعث صارفین میں مقبول ہے۔ اس کا استعمال نہ صرف جسمانی